अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे बच्चे और मैं हूं डॉक्टर कमल कैसर। हम बात कर रहे हैं 3 से 7 साल की उम्र के बच्चे और उनके लिए कुछ क्रिटिकल डिसीजन। उनमें से एक डिसीजन ये है कि स्कूल चॉइस ये कैसे की जाए, और ये बहुत ही मुश्किल किस्म का डिसीजन बनता चला जा रहा है क्योंकि वक्त गुजरने के साथ साथ हमारे पास वैरायटी बहुत ज़्यादा आ रही है, और जो वैरायटी आ रही है वो बजाय इसके कि हमें कोई फोकस दे और कंफ्यूज करती चली जा रही है। कुछ लोग कहते हैं कि जी पब्लिक स्कूल है, प्राइवेट स्कूल है, इस्लामिक स्कूल है, होम स्कूल है, हम क्या फ़ैसला करें? मुझसे ये सवाल बहुत दफ़ा पूछा जाता है क्योंकि एक ये भी फ़ियर होता है कि अगर हमने 3 से 4 साल की उम्र में बच्चे के लिए कोई ख़ास फ़ैसला ना किया, तो फिर अब हम क्या करेंगे? और हम किस तरह से फिर आगे बच्चों के लिए कोई फ़ैसले कर पाएँगे? सबसे पहली बात ये कि आपके अंदर कुछ बेसिक्स के बारे में क्लैरिटी होनी चाहिए। यानी बच्चों को जो हमने तालीम देनी है, वो सिर्फ़ तालीम नहीं होनी चाहिए, बल्कि उसके साथ तरबियत का अंसर भी होना चाहिए। अब इस तरबियत के लिए हम क्या देखते हैं कि कैरेक्टर बिल्डिंग कहाँ पे बेहतरीन हो रही है। बच्चा क्या सीख रहा है, और हम ये नहीं कह सकते कि कोई एक ही सिस्टम कुल्ली तौर पे बेहतरीन सब कुछ सिखा रहा है। यानी हर सिस्टम में हम देखेंगे कि कुछ चीज़ें बच्चे ज़रूर सीख रहे होते हैं जो उनकी किरदार साज़ी कर रहे होते हैं। इसी तरह से हमने ये देखना होता है कि हमारे बच्चों के अंदर स्किल्स कितने बिल्ड हो रहे हैं। यानी बहुत से मामलात को वो हैंडल करने के लिए क्या बेहतरीन तौर पे तैयार हो रहे हैं, या ये कि पढ़ाई तो हो रही है, नंबर तो आ रहे हैं, या कुछ भी और ऐसा मामला है जो कि बच्चों को सिखाया जा रहा है, लेकिन जब उन पे कोई चैलेंजिंग सिचुएशन आती है तो उन स्किल्स को मैनेज नहीं कर पाते। फिर इसके साथ-साथ हम ये देखें कि बच्चों को मॉरल्स कैसे दिए जा रहे हैं, और वो मॉरल्स, वो तरबियत जो कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में हम उनको घर पे दे रहे हैं, क्या उसके कोई बरअक्स किस्म का बिहेवियर तो बच्चों के साथ नहीं किया जा रहा? क्या उनको कुछ सिखाया जा रहा है और सही तरीके से सिखाया जा रहा है? इसी तरह से ये भी जानना ज़रूरी है कि हमारे बच्चे जो हैं, क्या वो प्रोडक्टिव बन रहे हैं? यानी आगे जाकर 10 साल में या 20 साल में हम उनको कैसा पाते हैं? कि हमें कोई उसमें ऐसी बातें नज़र आ रही हैं कि हाँ, हमारे बच्चे ये सीखेंगे और आगे जाकर दीन का काम भी बेहतरीन तौर पे करेंगे और सोसाइटी का भी एक प्रोडक्टिव मेंबर बन सकेंगे और उम्मती होने का रोल भी प्ले कर सकेंगे। अब जब हम ये थोड़ा-सा अपने अंदर क्लैरिटी पैदा कर लें, तो फिर एक अगली बात आती है। हमें ये अंडरस्टैंड करना है कि मेरे अपने चैलेंजेस क्या हैं। यानी एक बच्चा है, फिर वालिदैन हैं, घर का माहौल है, इसी तरह बाहर जाना, बाकी लोगों से मिलना, बच्चे की अपनी पर्सनैलिटी है, टेम्परामेंट है, इन सारी बातों को समझते हुए और फिर ज़रूरियात क्या हैं, उनको देखना है। ये डिबेट बहुत चलती है कि बच्चे को किस उम्र में स्कूल में डाला जाए, और मैंने बहुत दफ़ा देखा है कि माँओं को फ़ौरन ब्लेम कर दिया जाता है कि जी आजकल की माएँ बहुत सुस्त हैं और वो बच्चों से जान छुड़ाना चाहती हैं, इसलिए उनको स्कूल भेज देती हैं। लेकिन देखिए, कुछ माएँ ऐसी होती हैं जो कि इतनी कैपेबल नहीं होती कि वो अपने बच्चों को हैंडल कर सकें, और उनके लिए ये मुश्किल होता है कि वो अपने बच्चों को कैसे सिखाएँगी, क्या पढ़ाएँगी, क्या बताएँगी, या ये कि कई दफ़ा वो जॉइंट फैमिली सिस्टम में बहुत ज़्यादा उलझी होती हैं, और इसी वजह से उनको लगता है कि अगर हमारा बच्चा थोड़ी देर के लिए किसी स्कूल सिस्टम में जाएगा, वहाँ कोई स्ट्रक्चर्ड चीज़ सीखेगा, तो उसके हक़ में वो बेहतर हो जाएगा, और इसीलिए वो उनको स्कूल भेजना चाहती हैं। कुछ माँ ऐसी होती हैं जो कि बहुत आसानी से अपने बच्चों को सिखा भी सकती हैं। फिर एक और भी बहुत बड़ा चैलेंज आता है कि अगर आपने एक स्पेसिफ़िक ऐज में बच्चे को स्कूल में नहीं डाला, तो आगे जाकर वो स्कूल एक्सेप्ट भी नहीं करता। तो पेरेंट्स इस वजह से भी बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो इसमें क्या करना चाहिए? ज़ाहिर है हमने मुख्तलिफ स्कूल सिस्टम्स को एक्सप्लोर करना है। जब आपने स्कूल सिस्टम को एक्सप्लोर करना होता है ना, तो आपके पास कोई चेक लिस्ट होनी चाहिए। कुछ ऐसी बातें ज़हन में होनी चाहिए कि हमने क्या कुछ ज़रूर देखना है। जैसे स्कूल का माहौल आप देख रहे हैं, फिर आप अपने घर के हालात देख रहे हैं, फिर साथ-साथ आप ये भी देखते हैं कि बच्चे का हमारा टेम्परामेंट कैसा है। ज़रूरी नहीं है कि सारे बच्चों के लिए स्कूल बेहतर हो, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि सब बच्चों के लिए होम स्कूलिंग बेहतर हो, क्योंकि वहाँ पे भी बहुत सी चीज़ें डिफ़रेंट तरीके से हमारे सामने आना शुरू हो जाती हैं। मैं अक्सर वालिदैन को ये कहती हूँ कि जब आप स्कूल सिस्टम को एक्सप्लोर कर लें, क्योंकि कोई स्कूल सिस्टम भी अपनी बुराई नहीं करेगा, वो आपको हमेशा बहुत अच्छा सारा अपना एनवायरनमेंट और सब चीज़ें दिखाएँगे।
لیکن جب آپ والدین ہیں ان کو ملیں گے تو تب آپ کو سینیریو صحیح طرح سے سمجھ آئے گا. آپ مختلف والدین کو ملیں, ان سے اچھی طرح بات چیت کریں. آپ کو ایسے والدین ملیں گے جو اسکول سے بہت خوش ہیں اور وہ والی بھی باتیں لکھیں کہ وہ کس کس چیز سے خوش ہیں. آپ کو ایسے والدین ملیں گے جو اسکول سے خوش نہیں ہیں اور ظاہر ابھی وہ نکالنے کے لیے بھی تیار نہیں, وہ کہتے ہیں کہ بار بار ہم اسکول نہیں بدل سکتے یا اس سسٹم کو نہیں چینج کر سکتے. آپ جب ایسے لوگوں کو ملتے ہیں تو آپ یہ بھی لکھیں کہ اچھا اس میں ان کو چیلنجز کیا آ رہے ہیں. ایون ہوم اسکولرز کو بھی جب آپ ملیں گے تو آپ ان کے پروز اینڈ کونز ضرور دیکھیں کہ وہ کن معاملات میں خوش ہیں اور کن معاملات میں ان کو چیلنجز ہیں اور وہ اس کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جب آپ نے اس طرح سے بات چیت کر لی اور ایسے بھی والدین کو ملیں جنہوں نے جو بھی آپ سسٹمز ان میں جانا چاہ رہے ہیں انہوں نے اس کو کوئٹ کیا, اس کو چھوڑا ہے. جیسے اسکول سے اگر کوئی کوئٹ کر کے دوسرے سسٹم کی طرف آیا ہے, یا یہ کہ ایک ادارے کو چھوڑ کے دوسرے ادارے کی طرف گیا ہے, یا کوئی اگر ہوم اسکول کر رہا تھا اور اس کو چھوڑ کے اس نے اب اسکول سسٹم کی طرف آنا شروع کیا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے پاس ایک بڑی اچھی لسٹ آئے گی جس میں آپ کو یہ بھی پتا چلے گا کہ کون سی باتیں درست لگ رہی ہیں, کون سی باتیں جو ہیں درست نہیں لگ رہی, کن باتوں پہ کمپرومائز کیا جا سکتا ہے, کن باتوں پہ کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے گھر کا ماحول, اپنی کیپیسٹی, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ میرے بچے کا ٹیمپرمنٹ کیا ہے اور میں کس چیز کو, کس سسٹم کو سسٹینیبل طریقے سے لے کر چل سکتا ہوں. پھر اس کے ساتھ آپ نے استخارہ کرنا ہے, کیونکہ جب ہم لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں تو اصل ہم نے پھر دیکھنا ہے کہ ہمارے رب نے ہمارے لیے کس معاملے میں خیر رکھی ہے. اور استخارہ کرتے ہوئے پھر ریئلسٹک ایکسپیکٹیشن کے ساتھ ہم نے کسی بھی سسٹم کو اڈاپٹ کرنا ہوتا ہے. یعنی جب ہم ایک آئیڈیل پکچر بناتے ہیں تو کسی بھی سسٹم میں آپ لے جائیں گے آپ ڈس اپوائنٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. آپ کسی پبلک اسکول میں تھے, پرائیویٹ اسکول میں تھے, اب آپ نے اسلامک اسکول میں ڈالا. ہم سمجھتے ہیں کہ اسلامک اسکول جو ہے وہ پرفیکٹ پیکیج ہوگا, وہاں پہ کوئی بھی مسئلہ ہو اب ہم پریشان ہوتے ہیں اور ہم اسلام کے بارے میں یا دیندار لوگوں کے بارے میں غلط بیانی کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں ان کی بھی اسٹرگلز ہوتی ہیں اور ہمیں اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طرح سے اگر ہم کبھی ہوم اسکولنگ کی طرف جاتے ہیں, وہاں میں نے ایک بہت بڑا چیلنج دیکھا ہے, اور وہ یہ ہے کہ بہت سے جو والد ہوتے ہیں وہ اپنی بیویوں کو پش کرتے ہیں, ماؤں کو پش کرتے ہیں کہ ہم بچے کو ہوم اسکول کراتے ہیں, لیکن خود وہ اپنی 9 to 5 جاب میں ہوتے ہیں اور وہ سارا لوڈ جو ہے اس ماں پہ آ جاتا ہے. تو جب بھی والدین یہ فیصلہ کریں کہ ہم نے اپنے بچوں کو ہوم اسکول کرنا ہے تو پھر والد والدہ ان دونوں کو کلیئرٹی سے پتہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنا رول کیسے پلے کرنا ہے. ایک اور چیز جو میرے ایکسپیرینس میں آئی ہے جو مجھے لگتا ہے کہ یہ درست نہیں ہے, کسی بھی اسکول سسٹم میں یا کسی بھی ایجوکیشن سسٹم کو جب آپ اڈاپٹ کرتے ہیں کبھی کسی اور کو لک ڈاؤن نہ کریں, کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے جس سسٹم کو اڈاپٹ کیا ہے اسی سے بہت خیر نکلے اور باقی سسٹم جو ہیں ان میں کوئی بھی خیر نہ ہو. ہمیں صرف یہ دیکھنا چاہیے کہ میرے لیے کون سا سسٹم بہترین ہے, اور اگر کوئی ہمیں پوچھے تو ان کو بھی ہم نے بہت ہی ریئلسٹک طریقے سے ساری باتیں بتانی ہوتی ہیں. اسی طرح بہت سی ایسی مائیں آج کل ہیں جو اس معاملے میں پریشان ہیں. مثلا وہ کہتی ہیں میرا دل چاہتا ہے میں ہوم اسکول کروں, یا میرا دل چاہتا ہے کہ میں کسی اسلامک انوائرمنٹ میں اپنے بچوں کو ڈالوں, لیکن بہت سی وجوہات کی وجہ سے یہ میرے لیے پاسبل نہیں ہے. تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, آپ کو ایسے پروگرامز مل جاتے ہیں, ایوننگ پروگرامز مل جاتے ہیں, ویکینڈ پروگرامز مل جاتے ہیں جن میں آپ بچوں کو لے کر جا سکتے ہیں. آپ اپنا ایک سپورٹ سٹرکچر بنا سکتے ہیں جس میں بچے کسی بھی اسکول انوائرمنٹ میں یا کسی بھی ایجوکیشن انوائرمنٹ میں جو بھی سیکھ رہے ہیں, لیکن وہ پھر آپ کے پاس آ کر دعائیں بھی سیکھیں, نماز بھی سیکھیں. اسی طرح دین کے مطابق انہوں نے کیسے عمل کرنا ہے, کن سنتوں پہ عمل کرنا ہے, وہ تمام باتوں کو بھی اچھی طرح سے سیکھتے رہیں. کیونکہ جیسے جیسے بچے وہ سیکھتے جائیں گے تو کیا ہوگا کہ ان کے اندر پھر وہ بیلنس آنا شروع ہو جائے گا. اسکول سسٹم میں جو بچے جاتے ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے اندر روٹینز بہت جلدی اسٹیبلش ہو جاتی ہیں, کیونکہ کچھ بھی ہو اسکول سسٹم ہمیں روٹینز جو ہیں وہ سکھاتے ہیں. ہوم اسکولنگ میں کیا ہوتا ہے کہ بچے کی گروتھ اس کی نیچر کے مطابق بہت آسانی سے ہو جاتی ہے, لیکن ظاہر ہے پھر والدین کی اسٹرگل بہت بڑی ہوتی ہے کہ انہوں نے ہر بچے کو صحیح طریقے سے سمجھنا ہے اور وہ جو سپورٹ سٹرکچرز ہوتے ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا ہے. تو یہ ایک وہ بحث ہے اور یہ ایک وہ ایریا ہے جس میں ہم کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں بنا سکتے, کوئی ایک لائن نہیں ڈرا کر سکتے, اور یہ کر سکتے ہیں کہ سب ایک دوسرے کو سپورٹ کریں اور سب ایک دوسرے کو گائیڈ کریں کہ کس طرح سے ہم اپنے بچوں کی پرورش صحیح بنیاد پہ کر سکیں. بات یہ ہے کہ یہ جو ایک ہر وقت کی پریشانی ہے ہمیں کہ میں اچھا پیرنٹ ہوں کہ نہیں ہوں, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ جب آپ پریشان ہیں
اور آپ کوشش کر رہے ہیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور اس میں سے خیر نکالیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہی آپ کی پریشانی آپ کو اس خیر کی طلب کی طرف لے کے جائے گا۔ آپ کے اندر ایک تڑپ ہوگی، آپ اللہ سے دعا بھی کریں گے، اور اصل تو جو توفیق ملتی ہے، جو ہمارے لیے اچھے فیصلے ہوتے ہیں، وہ ہمارے رب کی طرف سے ہی ہوتے ہیں۔ اجازت چاہتی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔